بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ سابقہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے برطانیہ میں سیاسی پناہ کی درخواست دے دی۔ پاکستان میں اشتہاری قرار دیے گئے لیگی رہنما گزشتہ روز برطانیہ کے ہوم ڈپارٹمنٹ پیش ہوئے اور انٹرویو دیا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان کے سابقہ وزیر خزانہ اشتہاری ملزم اسحاق ڈار نے خود کو سزاؤں سے بچانے کے لیے برطانیہ میں سیاسی پناہ کی درخواست دے دی۔ ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں اشتہاری قرار دیے گئے لیگی رہنما سابقہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار گزشتہ روز برطانیہ کے ہوم ڈپارٹمنٹ میں پیش ہوئے اور انٹرویو دیا۔ سابقہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے برطانیہ کے ہوم ڈپارٹمنٹ میں پیش ہو کر سیاسی پناہ سے متعلق باقاعدہ درخواست دی، جس کے بعد ان کا انٹرویو لیا گیا۔